السلام عليكم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن جلت عظمته. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الدر الفاخر الألم الظاهر المنصور المؤيد الرسول المسدد سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد. ولآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما على بقية الله في العالمين وخاتم أئمة المعصومين الكهف الحسين وغياث المستر المستكين ملجأ الهاربين وعصمة المعتصمين أرواحنا وأرواح العالمين للتراب مخدمه فداه أجل الله تعالى فرجه الشريف واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم أجمعين. أما بعد يا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله ألا وإن الدنيا قد أدبرت وآذنت بوداع وأن الآخرة أقبلت وأشرفت باطلاع ألا وإن اليوم المزمار وغدا السباق السبقة الجنة والغاية النار. أفلا طائب من خطيته قبل منيته العامل لنفسه قبل يوم بوسه. أعزائي الكرام، سوگواری کے دن ہیں اور حضرت امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام کے منسوب یہ دن یہ ایام جس میں ہمارے امام کی شہادت واقع ہوئی ہے. دین اسلام پر امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام کا بہت بڑا احسان ہے. واقعہ کربلا کے بعد جو حالات رونما ہو گئے تھے اور جس طرح سے یزیدی حکومت نے اور بنی امیہ نے امام حسین ان کے اصحاب کو بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا تھا اور ان کے لاشوں کو کربلا کے میدان میں بے گور و کفن اس لیے پھینک دیا تھا کہ ان کا نام و نشان دنیا سے مٹ جائے گا، ہوائیں چلیں گی، لوگ آئیں گے اور ان کے قبروں کے نشانات مٹ چکے ہوں گے. ہر طرف خوف دہشت کا ماحول تھا، لوگ اپنی جانیں بچائے ہوئے گھروں میں بیٹھے ہوئے تھے اور کسی میں بولنے کی طاقت نہیں تھی. ان حالات میں جس نے مذہب کو سہارا دیا وہ امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام تھے.
بنی امیہ کے مظالم اور یزید کے مظالم صرف واقعہ کربلا تک محدود نہیں ہیں. اس نے واقعہ کربلا کے بعد رسول اللہ کے حرم میں مدینہ میں مسلمانوں کا قتل عام کیا اور مدینہ کو اپنی فوج کے لیے حلال قرار دیا، اور رسول اللہ کے حرم میں گھوڑے بندھوائے. یہ بے حرمتی اس نے کی. وہ لوگ جو آج یزید کی طرف دفاع کر رہے ہیں، میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں یہ بتائیں کس بنیاد پر اس نے حرم رسول میں گھوڑے بندھوائے تھے، اور کس بنیاد پر مدینہ کے رہنے والے مسلمانوں کا قتل عام کیا تھا. اس کے بعد اسلام کی دوسری مقدس جگہ خانہ کعبہ تھا، اس نے خانہ کعبہ میں بھی آگ برسائی اور خانہ کعبہ کے پردے کو جلایا، اور وہ لوگ جو وہاں پر موجود تھے ان کو بھی قتل کیا. اگر آپ یہ غور کریں تو بنی امیہ نے توحید کا نام مٹایا، خانہ کعبہ پر حملہ کر کے رسول اللہ کے نام کی توہین کی، مدینہ منورہ پر حملہ کر کے اور کربلا کے میدان میں حسین کو قتل کر کے اہل بیت کی توہین کی. یعنی ہر وہ چیز جو رسول خدا چھوڑ کے گئے تھے، ان تمام چیزوں کی یزید نے بے حرمتی کی. یہ بے حرمتی یزید کا صرف کام نہیں تھا، بلکہ اس سازش کا نتیجہ تھا جو رسول اللہ کی شہادت کے بعد رچی گئی تھی، اور جس کا انجام کربلا کے میدان میں یزید کی صورت میں نمایاں ہوا تھا. یہ سلسلے بہت دور تک چلتے ہیں. کسی نے کیا خوب کہا ہے، سلسلہ در سلسلہ خنجر پہ لاکھوں ہاتھ تھے، سلسلہ در سلسلہ خنجر پہ لاکھوں ہاتھ تھے، قاتل شبیر تنہا ابن مرجانہ نہیں. تو وہ اکیلا قاتل نہیں تھا، یزید کو یزید بنانے میں بڑی محنت کی گئی تھی، بڑی مشقت کی گئی تھی، بڑی سازش کی گئی تھی، اور اس کے ذہن میں یہ بات ڈال دی گئی تھی کہ دیکھو نہ دین ہے نہ شریعت ہے. اور اس نے یہ باقاعدہ شعر اس وقت پڑھا جب امام حسین کا سر تشت تلا میں رکھا ہوا تھا، اور کہہ رہا تھا لائے بد بنو ہاشم بالملک فلا وحیون جا ولا وحیون ولا ملک جا ولا وحیون نظر. بنی ہاشم نے خالی یہ کھیل کھیلا تھا، نہ کوئی وحی آئی تھی نہ کوئی پیغام اللہ کی طرف سے موصول ہوا تھا. اور اس وقت اس کے جو اشعار تھے کہ جب اس نے امام حسین کے لبائے مبارک پر چھڑی ماری ہے، تو یہ کہہ کے چھڑی ماری ہے کہ وہ لوگ جو میرے خاندان کے لوگ بدر میں قتل کیے گئے، کاش وہ زندہ ہوتے اور مجھے دعائیں دیتے کہ یزید تو نے میرا بدلہ نکال لیا ہے. یہ کیا المیہ نہیں تھا کہ وہ یزید جس کو اس خلافت کی حکومت پر تخت کے اوپر اسلام نے بٹھایا تھا، اسی تخت سے اسلام کا نام و نشان مٹایا جا رہا تھا. لیکن یہ بنی امیہ کی سازش تھی جو رسول اللہ کے وفات کے بعد سے رچی گئی تھی، اور دھیرے دھیرے پروان چڑھتی ہوئی یزید کی شکل نمایاں ہو گئی تھی. لیکن اللہ کا نمائندہ اور اللہ کا منصوبہ ہر ایک پر غالب ہوتا ہے. خدا سب کو مہلت ضرور دیتا ہے، لیکن کامیابی اللہ کے لیے اور اللہ کے اولیاء کے لیے مناسب کر دی جاتی ہے. وہ ساری سازشیں جو سن 10 سے لے کر کے سن 60 تک رچی گئی تھیں اور دھیرے دھیرے یزید کی شکل میں پروان چڑھ گئی تھیں، اللہ کے نمائندے نے، رسول کے نواسے نے، علی و زہرا کے نور عین نے ایک دو پہر میں اس 50 سال کی سازش کو ایسا نابود کیا کہ پھر یہ سازش سر نہ اٹھا سکی. اور اس سازش کو جو کچلا، کربلا کے میدان میں امام حسین نے کچلا، اور اس سازش میں جو تھوڑا بہت دم رہ گیا تھا اس کو خاک میں ملا دیا حضرت امام زر العابدین علیہ الصلوۃ والسلام نے. اور آپ یہ واقعاً امام چہارم کا معجزہ دیکھیں، ان کی سیاست دیکھیں، ان کے کارنامے دیکھیں.
کہ انہوں نے کن حالات میں دین نبی بچایا ہے، کن حالات میں خدا کا دین بچایا ہے. نہ ان کے پاس ممبر تھا، نہ ان کے پاس مسجد تھی، نہ ان کو آزادی تھی، نہ وہ کھلے عام درس اکٹھا کر سکتے تھے، نہ ممبر پر تقریر کر سکتے تھے، نہ لوگوں کو گھروں میں بلا سکتے تھے. ایک عملی طور پر خانہ نشینی تھی، ایک قید تھی جو بنی امیہ کے طور سے ان پر عائد کی گئی تھی. لیکن یہی ہے اللہ کا کام کہ تم اپنا کام کرو، اپنی ساری محنت، ساری کوشش، سازش تم کر ڈالو، دیکھو ہم اپنے دین کو کس طرح سے بچا کے رکھتے ہیں. تمہارے پاس طاقت ہے، اقتدار ہے، دولت ہے، پیسہ ہے، لوگ ہیں، بکنے والے لوگ تمہارے پاس موجود ہیں. ہمارے پاس ایک امام ہے، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہیں، پیروں میں بیڑیاں ہیں، گلے میں خاردار توق ہے، پھر بھی ہم اسی امام کے ذریعے سے تمہاری ساری سلطنت کو نیست و نابود کر کے رکھیں گے. یا آپ یہ دیکھیں امام نے کیا یا نہیں کیا. یہ امام کا وہ کارنامہ ہے کہ جو امام نے انجام دیا، اور امام نے خاموشی سے کام انجام دیا. البتہ ہمارے ائمہ معصومین کے کام آج کے لوگوں کی طرح سے نہیں ہوتے تھے کہ ذرا سا کسی کو دو روپے دیے تو تصویریں چھپوا دیں، کہیں کوئی کام کیا تو اخبار میں آ گئے. یہ کام ائمہ معصومین کی سیرت نہیں ہے. میں بار بار یہ کہا کرتا ہوں اور عرض کرنے کی جسارت کر رہا ہوں، قبلہ تشریف لائیں، صلوات صلوات بھیجا ہوں. آپ غور کریں، جن لوگوں کے پاس تصویریں جا رہی ہیں ان کے پاس حساب کا اکاؤنٹ نہیں ہے، اور جس کو ثواب دینا ہے اس کو تصویروں کی ضرورت نہیں ہے. جہاں تصویریں چھپ رہی ہیں ان کے پاس ثواب کا اکاؤنٹ نہیں ہے، اور جس کو ثواب دینا ہے اس کو تصویروں کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ہم شاید اخباروں پر زیادہ بھروسہ کرتے ہیں، خدا کے وعدے پر کم بھروسہ کرتے ہیں. یہ اخبار جس میں آج ہماری تصویریں چھپی ہیں کل ردی میں بک جائیں گے، جلا دیے جائیں گے. لیکن اگر ہمارا نام اللہ کے آسمان پر لکھ دیا تو نہ کوئی طاقت جلا سکتی ہے، نہ کوئی حکومت اس کو مٹا سکتی ہے. لیکن یہ ہماری بھول ہے، ہم سادے کاغذ پر چھپی ہوئی تصویر کی زیادہ قدر کرتے ہیں، آسمان پر لکھے ہوئے نام کی طرف توجہ نہیں دیتے. اس لیے ہمارے کام کے اثرات زمین میں رہ کے ختم ہو جاتے ہیں. اہل بیت اس پر توجہ نہیں دیتے تھے، لہذا ان کے کام زمین سے زیادہ آسمان پر نمایاں ہوتے رہتے تھے. آپ غور کریں کہ واقع سید سجاد نے حکومت کی پابندیوں کے باوجود اس طرح دین کی تبلیغ کی، اور ایسے لوگوں کی تربیت کی خاموشی کے ساتھ. کوئی مسجد نہیں بنائی، کوئی امام باڑہ نہیں بنایا، کوئی جلسہ درس تشکیل نہیں دیا، لیکن اپنی سیاست سے ایسے افراد تیار کیے کہ جب امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام کو موقع ملا اور امام صادق علیہ السلام کو تبلیغ کا موقع ملا تو امام سجاد کے تربیت کردہ 4000 افراد ان کے درس میں موجود تھے. یعنی امام کو معلوم تھا بنی امیہ کی حکومت کا زوال آئے گا، میرے دو بیٹوں کو امامت کا موقع ملے گا، شریعت کے احکام بیان کرنے کا موقع ملے گا، تو اس وقت ان کو شاگرد تلاش کرنا نہ پڑے. میں پہلے سے لوگوں کے دلوں میں علم کی وہ پیاس ایجاد کر دینا چاہتا ہوں کہ جب بھی امام باقر ممبر پر آئیں تو علم کے چاہنے والے ان کے ممبر پہ گر آنے کے بعد ان کے دریا سے فیض اٹھانے لگے. یہ واقع ان کا کارنامہ تھا جو آج ہمارے پاس موجود ہے. اور ہمیں بھی یہ سبق لینا چاہیے کہ حکومت کتنی ہی سخت ہو جائے، حالات کتنے ہی خراب ہو جائیں، حکومت ہماری کتنی ہی مخالف ہو جائے، لیکن اگر ہمیں خدا پر بھروسہ ہے تو ہمارے دین کی حفاظت کا کام ہوتا رہے گا. آج حکومت کتنی ہی بدل جائے،
کتنی حالات خراب ہو جائیں، یہ بنی امیہ جیسے حالات تو نہیں ہو سکتے، بنی عباس جیسے حالات تو نہیں ہو سکتے۔ جب اس دور میں ہماری شیعت کو نقصان نہیں پہنچا تو یہ لوگ کیا نقصان پہنچائیں گے؟ اور اگر اس دور میں شیعت کی حفاظت کرنے والے ائمہ معصومین موجود تھے تو یہ دور بھی امام وقت سے خالی نہیں ہے۔ آپ یقین جانیے، شیعت کی حفاظت، عزاداری کی حفاظت یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے، جس کی ذمہ داری ہے اس کو ذمہ داری نبھانے کے انداز آتے ہیں۔ اس کو ہمیں سکھانا نہیں پڑے گا تمہیں ذمہ داری کس کی نبھانا پڑے۔ وہ جو امام ہے وہ کسی مسجد کا پیشنما تھوڑی ہے کہ ہر مصلی آ کر کے اس کو مشورہ دیتا رہے، وہ امام وقت ہے۔ اور آپ دیکھیں سید سجاد علیہ السلام نے زور کس بات پر دیا ہے، اس پر آپ غور کریں کہ ائمہ معصومین نے کن باتوں پر زور دیا ہے اور ہم نے کن باتوں کی طرف سے اپنی توجہ موڑ لی ہے۔ امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں ایک آدمی آتا ہے اور ان سے پوچھتا ہے، مولا یہ بتائیں، وَلَكُلْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، کس کا مطلب کیا ہے کہ قصاص میں حیات ہے، زندگی ہے؟ تو امام فرمایا قصاص میں حیات زندگی اس لیے ہے، اگر یہ قصاص نہ ہوتا تو قاتل کبھی بھی قتل سے باز نہ آتا، لیکن جب اس کو یہ معلوم ہے کہ اگر میں نے قتل کیا تو میں بھی قتل کیا جاؤں گا تو یہ قتل کا ارادہ تر کر دے گا، جب یہ قتل کا ارادہ تر کر دے گا تو دوسرا قتل ہونے سے بچ جائے گا۔ کہ لیکن ایک قتل اس سے بڑا بھی ہے، اس پر آپ غور کریں، اور خاص کر محرم اس بات پر زیادہ توجہ دیں۔ ایک قتل وہ ہے جو تلوار سے کیا جاتا ہے، جس میں گردن کاٹی جاتی ہے، جس میں روح نکلتی ہے، جس میں انسان مردہ ہو جاتا ہے۔ امام فرماتے ہیں ایک قتل اس سے بھی بڑا ہے، اور یہ اتنا بڑا قتل ہے جس کی کوئی بھرپائی نہیں ہے، اس کا کوئی جواب نہیں ہے۔ امام فرماتے ہیں افلا انبئکم باعظم من ھذا القتل، یہ تلوار کے قتل سے بڑا جو قتل ہے کیا میں اس قتل کے بارے میں تم کو نہ بتاؤں؟ اب وہ کون سا قتل ہے؟ لوگ قالوا یا ابن رسول اللہ، تو کہا فرزند رسول آپ بتائیں وہ قتل کون سا ہے جو تلوار سے بڑا ہے؟ فرماتے ہیں اعظم من ھذا القتل ان یقتل قتل، آدمی ایسا قتل کرے کہ جس میں اس کو کوئی بھرپائی نہیں ہے اور اس کے بعد پھر اس کی کسی زندگی کی کوئی تمنا نہیں ہے۔ لوگوں نے پوچھا پیغمبر کے فرزند یہ بتائیں وہ قتل کون سا ہے؟ یا آپ غور کریں، وہ قتل ایک انسان کسی کو پیغمبر کے عقیدہ نبوت سے دور کر دے، ان یذل نبوت محمد، پیغمبر کی نبوت سے دور کرے، وان ولایت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام، اور علی کی ولایت سے دور کرے، اور اس کو اللہ کے علاوہ کسی دوسرے راستے پر چلائے، اور اس کے لیے دشمنان نے علی کے راستوں پر چلنے کی ترغیب دلائے۔ یہ بتائے گا تھے والقول بامامتہم، اور دشمنان نے علی کی امامت کا قائل کرائے، ودفع علی ان حق ہی، اور علی کو ان کے حق سے محروم کرے، وجہد فضل ہی، اور علی کے فضائل کا انکار کرے، واللہ یبالی بے تائل واجب تعظیم ہی، اور اس بات کا خیال نہ کرے کہ علی کی جو عزت ہوتی ہے ہونا چاہیے یا نہیں ہو چاہیے۔ فہذا هو القتل الذی، یہ وہ قتل ہے کہ جس میں مقتول ہمیشہ جہنم میں رہتا ہے۔ آج ہم پر ایک تیر لگتا ہے تو ہم ایف آئی آر داخل کرتے ہیں، ہمیں کوئی گاڑی سے گراتا ہے تو ہم پولیس کمپلین کرتے ہیں، لیکن اگر کوئی ہمارے عقائد میں اہل بیت کی ولایت کو کمزور کر دے کہ اس کا بھی کوئی ایف آئی آر ہے؟ ہمیں عزاداری سے کوئی دور کر دے اس کا بھی کوئی ایف آئی آر ہے؟
یہ کیا قتل نہیں ہے کیا؟ یہ لوگوں کو عقائد سے کمزور کرنا. امام فرماتے ہیں یہ سب سے بڑا قتل ہے. یہ ممبر ممبر رسول ہے, اس کی ذمہ داری ہے جو اس پر آئے وہ لوگوں کے عقائد کو اہل بیت کے تعلق سے مضبوط تر کرے, لوگوں کو اہل بیت سے جوڑے, لوگوں کو اہل بیت سے قریب کرے. آپ یقین جانیے اگر آپ کو پتہ چل جائے کہ کربلا میں کس حسین کا قتل کیا گیا تھا اور حسین کو کیسی تربیت ملی تھی. امام حسین نے, روایت ملتا ہے کہ پیدا ہونے کے بعد رسول اللہ کے انگشت مبارک سے دودھ نکلتا تھا اور رسول اللہ اپنے انگشت مبارک سے حسین کو سیراب کرتے تھے. تو جس کی رگوں میں حسین کا خون تھا, جس کی رگوں میں رسول کا خون تھا, جس کو رسول نے گود میں پالا تھا, اس کا ایک قطرہ خون پوری دنیا کے قتل پر بھاری ہے. یہ کس کو قتل کیا گیا؟ اگر آج ہمیں پتہ چل جائے یہ حسین کا قتل کیسا ہے, آپ یقین جانیے دو مہینہ آٹھ دن کیا 365 دن کی عزاداری بھی حسین کے لیے کم ہے. قتل کس کا ہے؟ ولایت علی کو معمولی چیز تھوڑی ہے. علی کی ولایت, محمد کی نبوت, یہ وہ عظیم نعمت ہے جو سب سے بڑی دولت ہے. لہذا ان ایام میں ہماری ذمہ داری ہم منبر پر آئیں, اور ان کی بھی ذمہ داری ہے جو لوگوں پر منبر پر دعوت دے رہے ہیں, کہ ایسے افراد کو منبر پر دعوت دیں جو لوگوں کو اہل بیت کی ولایت سے قریب کریں, ولایت کے رنگ کو ہلکا نہ کریں, ولایت کی اہمیت کو گھٹانے کی کوشش نہ کریں, ورنہ یہ سب سے بڑا نقصان ہوگا سننے والوں کا بھی, بیان کرنے والوں کا بھی, اور انتظام کرنے والوں کا بھی. چار دن کی تعریفیں ختم ہو جائیں گی, لیکن میدان قیامت میں بقول آیت اللہ العظمیٰ آغا وحید خراسانی کے, ہر وہ کام جو عزاداری کو ہلکا کرنے کا کوشش کے لیے کیا جائے وہ ایک تیر ہے جو امام زمانہ کے سینے پر چلایا جا رہا ہے. ہر وہ کام جس سے عزاداری کی اہمیت کم ہو, یہ حملہ جلوسوں پر نہیں ہے, یہ حملہ مجلسوں پر نہیں ہے, یہ حملہ حسین ابن علی پر ہے, اور یہ حملہ اہل بیت علیہ السلام پر ہے. عقائد کی اہمیت ہے اور ہمیں انہی عقائد پر زیادہ زور دینا چاہیے, لیکن کون سی عقائد؟ وہ عقائد جو اہل بیت نے بیان کیے ہیں, وہ توحید جس کا تذکرہ دعاؤں میں ہے, وہ امامت جس کا تذکرہ زیارتوں میں ہے, وہ اخلاق جس کا تذکرہ اہل بیت نے اپنی دعاؤں میں کیا ہے. آپ دیکھیں عقائد کی اہمیت کیا ہے. امام حسن عسکری صلاۃ وسلام سے روایت ہے, اس پر آپ غور کریں, کہتے ہیں ایک شخص چوتھے امام حضرت امام زین العابدین صلاۃ وسلام کی خدمت میں آیا اور اپنے ساتھ ایک آدمی کو لے کے آیا, کہنے لگا یہ میرے باپ کا قاتل ہے. اس نے بھی اعتراف کیا, ہاں میں نے اس کے باپ کو قتل کیا ہے. مسئلہ شک کا نہیں, کہ یہ میرے باپ کا قاتل ہے. اب وہ کہہ رہا واقعی میں نے اس کے باپ کو قتل کیا ہے, مجھے اس سے قصاص لینا ہے, مجھے اس کو قتل کرنا ہے. تو امام نے فرمایا اس میں تمہارے ساتھ کوئی نیکی ویکی کی ہے تاکہ تم اس کو معاف کر دو؟ کہہ لے مولا نیکی تو کی ہے اس نے میرے ساتھ, لیکن اتنی بڑی بھی نیکی نہیں کی کہ میں اس کو معاف کر دوں. ایسا نہیں کہ اس کے احسانات میرے پر احسانات ہیں, لیکن اتنے زیادہ بھی احسانات نہیں کہ میں اس کو اپنے باپ کے قتل سے معاف کر دوں.
اگر آپ فرما رہے ہیں تو میں اتنا کر سکتا ہوں کہ قتل کرنے کے بجائے اسے دیت لے لوں, میں اس کو قتل نہیں کروں گا, اس کے بدلے میں دیت لے لوں گا, پیسے لے لوں گا, اونٹ لے لوں گا, جو بھی طے ہو, لیکن میں اس کو معاف کروں, یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا. ہے نیکی اس کی, لیکن اتنی بڑی نیکی بھی نہیں ہے کہ میں اس کو معاف کر دوں. اگر قتل نہیں کیا تو میں اسے دیت ضرور لوں گا. تو امام نے اس سے پوچھا, یہ بتاؤ کہ اس نے کون سا احسان تم پر کیا, اس پر آپ غور کریں گے تو اب آپ کو اندازہ لگے کہ علماء کی قدر کیا ہوتی ہے, اور جن لوگوں نے آپ کو کیا سکھایا پھر آپ کو احساس ہوگا یہ کیا ہے, پھر آپ کو احساس ہوگا کہ علماء کی قدر کیا ہوتی ہے, مراجع کی قدر کیا ہوتی ہے, اور لوگ جو علماء کے خلاف باتیں کرتے وہ ہیں کس مزاج کے لوگ. کہ یہ بتاؤ اس نے کیا کیا تمہارے ساتھ ہے, پیسے دیے ہیں, گھر دیے ہیں, مکان دیے ہیں, قرض ادا کیا, کیا کیا تم کو؟ فرماتا ہے ابن رسول اللہ لقنی توحید اللہ, اس نے مجھے اللہ کی توحید سکھائی ہے, وہ نبوت رسول اللہ اور رسول اللہ کی نبوت سکھائی ہے, وہ امامت علی والائمت علیہ السلام اور علی اور ائمہ معصومین کی امامت کا سبق سکھایا ہے. کیا سکھایا ہے؟ توحید. اس نے مجھے توحید کا درس دیا ہے, اس نے مجھے پیغمبر کی نبوت سے آشنا کیا ہے, اس نے مجھے علی علیہ السلام و بقیہ اماموں کی امامت کا سبق سکھایا ہے. آج میں موحد ہوں تو اس کی بنا پر, رسول کی نبوت کا کلمہ پڑھتا ہوں تو اس کی بنا پر, اہل بیت کی امامت کا قائل ہوں تو اس کی بنا پر. تو امام نے فرمایا یہ حق کچھ کم ہے, یہ حق کچھ کم ہے. فہذا لا یفی بدم ابیک, کیا یہ حق تمہارے باپ کے خون کے بدلے میں کافی نہیں کہ اس کو معاف کر دو؟ بلا واللہ ھذا یفی بدماء اہل الارض کلہم, اگر اس نے ساری دنیا کو قتل کیا ہوتا تب بھی یہ توحید کا سبق اتنا بڑا ہے کہ اس سارے قتل پر بھاری ہوتا, سوائے انبیاء اور اولیاء کے قتل کے. انبیاء اولیاء کے قتل سے الگ ہے کیونکہ اس کے علاوہ کیونکہ ان کے خون کا کوئی بدلہ نہیں ہے. ایک توحید سکھانا, ایک نبوت کا درس دینا, ایک اہل بیت کی امامت سے آشنا کرنا, کہا تم کو قتل کیا جائے تب بھی یہ حق زیادہ ہے. کیوں؟ اس نے قتل کر کے تمہارے باپ کو دنیا کی زندگی سے محروم کیا ہے, لیکن اس نے تم کو توحید سکھا کر کے جہنم کی آگ سے بچایا ہے. اگر آج اس نے تم کو توحید کا سبق نہ سکھایا ہوتا, تم کو ولایت اہل بیت سے آشنا نہ کیا ہوتا, تو مرنے کے بعد جہنم میں جاتے نہ جاتے؟ تو آج وہ علماء جنہوں نے ہمیں ممبروں سے توحید کا سبق سکھایا, ولایت علی کا سبق سکھایا, نبوت کا سبق سکھایا, آزاداری سے آشنا کیا, ان کا حق ہماری گردن پر بہت بڑا ہے. ہم یہ حق ہاتھ چوم کر کے یا دو لفافے دے کے ادا نہیں کر سکتے. زندگی بھر دعا کریں تب بھی حق ادا نہیں ہو سکتا. امام فرما رہے دیکھو, جب یہ حق سب سے بڑا توحید کا سبق ہے, سب سے بڑا نبوت کا سبق ہے, سب سے بڑا امامت کا سبق ہے, تو کیوں نہ ہم ان محرم کی مجلسوں میں ان عقائد پر زور دیں تاکہ ہمارے ثواب میں اضافہ ہوتا چلا جائے. آج ہمارے کیا پھر ضرورت ہے درس عقائد کو لوگوں تک پہنچانے کی؟ اگر عقائد ہمارے سامنے صحیح ہو جائیں اور اہل بیت کی ولایت ہمارے سامنے صحیح ہو جائے تو یہ سارے جو چھوٹے موٹے اعتراضات ہیں یہ سب ختم ہو جائیں. آج ساری ریاکاری اس بنا پر ہے کہ ہمیں توحید نہیں آتی ہے, آج ساری بد اخلاقی اس بنا پر ہے کہ ہم توحید کے درس سے محروم ہیں. ورنہ وہ شخص جو خدا کی توحید پر یقین رکھتا ہو اس کو دوسروں کی خوشی اور ناخوشی کی کیا پرواہ؟ وہ شخص جو شخص رسول اللہ کی نبوت کا قائل ہو اور اسے رسول اللہ کی زندگی دیکھی ہو, وہ لوگوں کی کیا پرواہ کرے کون اس میں ہاں کہہ رہا کون نہیں کہہ رہا ہے؟ اگر ائمہ معصومین کی آپ سیرت اٹھا کر کے دیکھیں تو ان نے کب کسی ملامت کرنے والے کی پرواہ کی؟
آپ اسی امام سجاد کی سیرت اٹھا کر کے دیکھیں کہ کس طرح سے انہوں نے کام کیا. آپ یقین جانیے واقعہ کربلا کے بعد بہت کم لوگ ایسے تھے جو امام کے ساتھ تھے. بہت سے جو کربلا میں نہیں گئے تھے لیکن خاموشی کے ساتھ یزید اور اس کے چیزوں کے ساتھ تعاون کر رہے تھے اور امام کی امامت کے قائل نہیں تھے. لیکن امام ان کے ساتھ کیا کیا جب ان کا انتقال ہوا اور ان کے بدن سے لباس مبارک اتارا گیا غسل دینے کے لیے تو ان کی پیٹ پر بڑے بڑے گٹے پڑے ہوئے تھے, بڑے بڑے گٹے پڑے ہوئے تھے. امام کے پاس ایسا نہیں تھا کہ نوکر نہیں تھے, غلام نہیں تھے, غلاموں کی اچھی خاصی بڑی تعداد تھی اور کئی تعداد میں امام نے غلام آزاد کیا. اچھی خاصی غلاموں کی تعداد امام کے پاس تھی لیکن اس کے باوجود امام نے نہ غلاموں سے کام لیا نہ نوکروں سے کام لیا. جب رات ہو جاتی تھی, تاریکی پھیل جاتی تھی تو اپنے کندھے کے اوپر روٹیوں کا بوجھ اٹھاتے تھے, تھیلا اٹھاتے تھے, چھانے پر لادتے تھے اور غریبوں کے دروازے پر روٹیاں رکھ کے چلے آتے تھے. 200-400 نہ معلوم کتنے غریب تھے جن کے دروازے پر روزانہ امام رات میں جاتے تھے اور روٹیاں رکھ کے چلے آتے تھے اور کسی کو نہیں پتا چلتا تھا یہ روٹیاں کون رکھ رہا ہے. یہ ایک دن گٹے ایک دن میں نہیں پہنچتے, چھوٹے موٹے بوجھ اٹھانے سے نہیں پہنچتے, یہ گٹے پڑتے ہیں جب زیادہ بوجھ اٹھایا جائے اور مسلسل بوجھ اٹھایا جائے. آپ ایک دن کام کریں آپ کے ہاتھ میں گٹے پڑیں گے لیکن ایک ہفتے کے بعد گٹے ختم ہو جائیں گے. لیکن اگر گٹے پڑ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے بوجھ اٹھایا گیا بھاری بھی تھا, مسلسل اٹھایا گیا. تو امام نے نہ معلوم کتنے سال اپنے کندھے پر روٹیاں رات کر کے ان لوگوں کو دی. یہ وہ لوگ تھے جو امام کی امامت کے قائل نہیں تھے, جو امام کے چاہنے والے نہیں تھے لیکن بندے خدا تھے. امام ان کے دروازوں پر جاتے تھے اور روٹیاں رکھے چلے آتے تھے. وہ سمجھتے تھے کہ اللہ کی طرف سے اللہ کوئی فرشتہ بھیجتا ہے, رات میں اللہ کا فرشتہ ہے کہ ہمارے دروازوں پر روٹیاں رکھے چلا جاتا ہے. کسی کو نہیں معلوم تھا, گھر والوں کو نہیں معلوم تھا. جب امام کا انتقال ہوا اور ان کے بدن پر گٹے نظر آئے تو ایمان میں کیا ہے کہ یہ میرا باپ رات کی تاریکی میں لوگوں کے گھروں میں روٹیاں پہنچاتا تھا. اور جب ان کا انتقال ہو گیا, شہید ہو گئے, شہید کر دیے گئے, تو اس کے بعد جب 2-3 دن تک روٹیاں نہ ملیں تو مدینے والوں کو پتہ چلا یہ روٹیاں دینے والے امام زین العابدین تھے. وہ مسلسل کام کرنے کے بعد شو نہیں کرتے تھے اور ہم ایک روٹی دے کر کے شو کر رہے ہیں. آئیے امام کی سیرت پر عمل کریں اور اپنے لیے جنت کو آباد کریں اور آخرت کا ذخیرہ کریں. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل ہو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین, سیدنا ونبینا بالقاسم محمد ولا آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین, سیما علی بقیۃ اللہ فی العالمین واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا ابي القاسم محمد.
اللهم صل على سيدنا مولانا امير المؤمنين علي بن ابي طالب سيد الوصيين. اللهم صل على سيدنا مولاتنا فاطمه الزهراء سيده النساء العالمين. اللهم صل على الحسن والحسين سيد شباب اهل الجنه وامامي المسلمين. اللهم صل على علي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي الباقر وجعفر بن محمد الصادق أئمة المسلمين. اللهم صل على موسى بن جعفر الكاظم ولي بن موسى رضا ومحمد بن علي التقي الجواد أئمة المسلمين. اللهم صل على علي بن محمد الهادي النقي والحسن بن علي الزكي الأسكري إمام أمية المسلمين. اللهم صل على سيدنا مولانا صاحب الهيبة الأسكرية والغيبة الإلهية حجة ابن الحسن القائم المنتظر المهدي. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. پروردگار امام اس کے ظہور میں تعجیل فرما، عرافت و بلا ہمارے امام کی حفاظت فرما. پروردگار ہمیں اہل بیت کی پسند ان کے مرضی کے مطابق زداری کرنے کی توفیقات عنایت فرما. تمام کو تحیوں کے باوجود ہماری زداداری کو قبول فرما اور اس کو ہماری آخرت کا ذخیرہ قرار فرما، ہماری قبر کی روشنی کا ذریعہ قرار فرما. پروردگار زداران امام حسین دنیا کے جس بھی گوشے میں جہاں بھی ان کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما، جو ان کے دشمن ان کو نیست و نابود و ذلیل و خوار فرما. قلب مقدس امام زمان ہم سے راضی و خوشنود فرما. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. امام کی سلامتی کے لیے، عزاداری کی قبولیت کے لیے، جوانوں کی ترقی کے لیے اور ہم سب کی حفاظت کے لیے، بیماروں کی شفا کے لیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء. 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 أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء.